In this video, we will discuss current affairs, past paper 2021. So first question, what will be the strategic and the political implications of the US withdrawal from the Open Skies Treaty, and how is it impact the arms control arrangements between the great powers? So US withdrawal from the Open Skies Treaty has serious strategic and political implications. American interact the Open Skies and सो उस वजह से मतलब हमने स्ट्रेटजिक और सियासी जो इसके नतायज हैं इम्प्लीकेशन है वो हमने देखने तो जो इसके स्ट्रेटजिक इम्प्लीकेशन हैं जिसमें रिड्यूस ट्रांसपेरेंसी है तो द ट्रीटी अलाउड मेंबर कंट्रीज टू कंडक्ट अनआर्म्ड सर्वेलेंस फ्लाइट ओवर ईच अदर टेरिटोरीज प्रमोटिंग ट्रांसपेरेंसी विदाउट द यूएस इन द टेरिटरी देयर इज लेस म्यूचुअल मॉनिटरिंग इंक्रीजिंग द चांसेस ऑफ मिसअंडरस्टैंडिंग एंड मिसट्रस्ट. तो इसमें इस स्ट्रेटजी के जो इसके नतज हुए इसमें शफाफियत में कमी है, मीन के ये जो माहदा है इन ममालिक को एक दूसरे के लगों पर गैर हम कह सकते हैं कि मसला निगरानी परवाजें करने की इजाज़त देता था, तो जो शफाफियत को भी फ़रोग देता था और इसके साथ जो अमेरिका के बगैर जो बाहमी मॉनिटरिंग है उसमें भी कमी हो गई है. तो इससे जो है गलत फहमी और जो एक अदम एतमाद है उसके इम्कान बढ़ गए. Then impact on arms control. The withdrawal could weaken other arms control agreements as it signals a move away from cooperative security measures. It might encourage other countries to abandon or undermine existing territories, leading to an arms race. तो इसके क्या जो हथियारों के मतलब कंट्रोल के ऊपर क्या इनका असर है, तो इसका जो इनखला है दूसरे हथियारों के कंट्रोल जो मुआहदा है उसको कमजोर कर सकते हैं. तो क्योंकि ये जो मुश्तरक किस्म के मतलब के इकदाम हैं फर्ज इकदाम हैं तो उनसे ये माहदा जो है वो दूर रखने की अकलामत है. तो दूसरे ममालिक जो मतलब के इस माहदे को छोड़ने या फिर कमज़ोर करने की भी तरगीब दे सकते हैं, जो इसके हिसाब से जो हथियार हैं उनकी एक इन ममालिक के दरमियान हथियार का मुकाबला जो एक दौर जो है स्टार्ट हो सकती है. तो अगर हम इसके पॉलिटिकल इम्प्लीकेशन देखें जिन स्टैंड रिलेशन मीन यूएस डिपार्चर है स्टैंड रिलेशन विद European allies who value the treaty as a confidence building measure creates a gap in the security architecture that has kept tensions in the check. तो इसके जो सियासी नतज इसमें मैकान इतिहादियों के साथ तलुकात है के साथ जो उन तलुकात में कितना आया, तो अमेरिका की जो वापसी है उसने यूरोपीय इतिहादियों के साथ तलुकात को बिगाड़ा. फिर इसके साथ समझों को एतमाद साधी की जो इसके हवाले से इकदाम के तौर पर भी हम समझा. इसके अलावा सिक्योरिटी के हवाले से भी एक खला पैदा हुआ. तो फिर इस तनाव को जन के काबू रखना काबू में रखने के लिए था मतलब इस तरह का मुआहदा. और इसके अलावा इंक्रीज टेंशन विद रशिया द ट्रीटी वाज वन ऑफ द फ्यू रिमेनिंग आर्म कंट्रोल एग्रीमेंट्स बिटवीन द यूएस एंड रशिया एंड द विथड्रॉल एक्सर्बेट्स टेंशन मेकिंग इट हार्डर टू एंगेज इन फ्यूचर नेगोशिएशंस. तो इसके हवाले से जो इनके रशिया के साथ तनाव में इजाफा हुआ, इनके जो माहदा है अमेरिका और रूस के दरमियान जो एक बच जाने वाली भी हथियारों के कंट्रोल के माहदे में से एक था. फिर ये जो इनखला है इसने मजीद तनाव को बढ़ाया. फिर इससे मुस्तबिल के अंदर जो मुज़ाकरात हैं वो भी उनके अंदर भी मुश्किल पेश आ सकते हैं. अगर हम ग्रेट पावर्स के ऊपर इसके इम्पैक्ट देखें जिन यू एस रशिया रिलेशन एग्जिट हैज डीपेंड डिस्ट्रस्ट बिटवीन द US and Russia complicating future arms control talks and potentially leading to a more unpredictable security environment. And इसके अलावा अगर हम जिसके global arms control देखें mean withdrawal undermines global arms control efforts potentially leading to the collapse of other treaties and increase in the global insecurity. तो इसमें ये जो मुआहदा है इसके ऊपर अगर बड़ी तब तो कि अगर हम असरा देखें मीन अमरीका और रूस के तलुकात, तो इस इनका ने अमरीका और रूस के दरमियान भी अदम एतमाद को पैदा कर दिया, उसको मजीद गहरा कर दिया. फिर इसे मुस्तबिल के अंदर जो हथियार हैं उनको कंट्रोल करने के हवाले से भी बात करने में मुजाकरात करने में एक पेचीदगी पैदा कर दी. इसके अलावा सिक्योरिटी जो सूरत हाल है वो भी इसकी वजह से जो है वो गैर मुतवक्के मतलब हो सकती है. देन अगर हम ग्लोबल आर्म्स कंट्रोल देखें जिसमें इनखला ने जो आलमी हथियार थे उनको कंट्रोल करने की कोशिश कमज़ोर किया. फिर इसे जो दूसरे मददों के भी ख़त्म होने और आलमी जो तो दुनिया के दरमियान में इनके अदम तहफ़ में भी ये इजाफा हो सकता है. तो इसके लिए जो अमरीकी इनखला है हथियारों को कंट्रोल करने की कोशिश को के ऊपर भी मनफी तौर पर उनको मुतासर किया. इसके साथ साथ जो इलाकई में इनकी जो राफिया तनाव को बढ़ाया बड़ी जो ताकत थी इनकी जिस तरह से रशिया है चाइना अमेरिका तो इनके दरमियान
اعتماد کو بھی کمزور کیا. The next question is, what are the similarities and differences between Nagorno Karabakh and Kashmir conflict? So, Nagorno Karabakh اور کشمیر کے تنازعات میں کیا differences اور similarities ہیں؟ تو اگر ہم similarities دیکھیں, territorial disputes میں both Nagorno Karabakh اور کشمیر ایسے ریجنز ہیں مطلب کہ جن کو دونوں جو ممالک ہیں اس کے اوپر اپنا دعویٰ کرتے ہیں اپنے قبضے کا. سو Nagorno Karabakh is disputed between Armenia and Azerbaijan while Kashmir is contested by India and Pakistan. تو اس کے جو Nagorno Karabakh اور کشمیر مطلب ایسے علاقے ہیں کہ ان پر جو دونوں ممالک ہیں پھر وہ دعویٰ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور جو اس کے علاوہ جو Nagorno Karabakh ہے اس کے مملک اوپر آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان تنازع, اس طرح کشمیر کے اوپر بھارت اور پاکستان کے درمیان تنازع ہے. ایتھنک اینڈ ریلیجیس ٹینشنز, دی کنفلکٹس آر روٹڈ ان ایتھنک اینڈ ریلیجیس ڈفرینسز ان Nagorno Karabakh از اے میجورٹی آرمینین کرسچن پاپولیشن وائل آذربائیجان از پریڈومیننٹلی مسلم. تو ان کشمیر پاپولیشن از موسٹلی مسلم بٹ از کنٹرولڈ بائی انڈیا وچ از میجورٹی ہندو. تو دونوں جو تنازعات ہیں وہ نسلی اور مذہبی اختلافات کی وجہ سے ہیں. مین کے Nagorno Karabakh میں جو اکثریت ہے مین وہ زیادہ تر مسیح آبادی ہے, جبکہ آذربائیجان تو مسلمان ہے. تو اس کے علاوہ جو کشمیر میں کے اندر جو آبادی ہے وہ زیادہ تر مسلمان ہے, لیکن یہ بھارت کے کنٹرول ہے, یہ بھارت کے مطلب کی کنٹرول ہے اس کے اوپر, اور اس کی جو اکثریت ہے وہ پھر ہندو ملک ہے. تو اس کے علاوہ جو ہسٹریکل اگر ہم روٹس دیکھیں, بہت کنفلکٹس ہے وہ ڈیپ ہسٹریکل روٹس ڈیٹنگ بیک ٹو ارلی 20th سینچری وین بارڈرز وار ڈرون بائی ایکسٹرنل پاورز لیونگ دی ریجنز ان ڈسپیوٹ. اگر جو دونوں تنازعات ہیں ان کی گہرائی اگر ہم دیکھیں تو تاریخی جڑوں میں ہیں, مین کے 20th صدی کی آغاز تک ہے, پھر سرحدی جو خارجی طاقتیں ہیں پھر یہ انہوں نے بنائی, اس کے علاوہ یہ علاقائی تنازع ہو گئے. دین انٹرنیشنل انوالومنٹ اگر ہم دیکھیں یعنی بین الاقوامی مداخلت, دین بہت کنفلکٹس ہیو ڈرون انٹرنیشنل کنونشن انوالومنٹ. So various global powers have taken sides or offered mediations but the conflicts remain unresolved. اس طرح سے جو دونوں مطلب کہ تنازعات ہیں ڈفرینسز ہیں, تو ان بین الاقوامی اگر ہم اس کو کنسنٹریشن دیکھیں یا مداخلت, تو ان دونوں کی طرف یعنی کہ اس تنازع نے ان کی طرف ان چیزوں کی طرف متوجہ کیا. پھر مطلب جو عالمی طاقتیں تھیں یا تو وہ فریق بن گئے یا پھر صلح کی کوششیں ان کو پیش کی, لیکن جو تنازعات ہیں وہ ابھی بھی ان کے درمیان موجود ہیں. دین اگر ہم ڈفرینسز دیکھیں تو جس میں جیوگرافیکل کانٹیکسٹ ہے, مین کے Nagorno Karabakh از لوکیٹڈ ان دا ساؤتھ ایشیا وائل کشمیر از ان ساؤتھ ایشیا, دا ریجنل ڈائنمکس اینڈ نیبرنگ کنٹریز انوالوڈ آر ڈفرینٹ. تو Nagorno Karabakh جو ہے وہ جنوبی مین کے ساؤتھ ایشیا میں ہے, اور اس کے علاوہ جو کشمیری جنوبی ایشیا ہے کشمیر جو ہے وہ جنوبی ایشیا کے اندر ہے. تو اس طرح سے جو مطلب کہ موومنٹس ہیں اور اس کے اندر جو موومنٹس ہیں ان کے اندر ہم سائے ممالک ہی انوالو ہو سکتے ہیں. سو انٹینسٹی اینڈ ریزولوشن ایفرٹس Nagorno Karabakh ہیز بین مور ریسنٹ لارج اسکیل ملٹری کنفلکٹ پارٹیکولر ان 2020 وائل کشمیر ہیز ایکسپیرینس آن گوئنگ سکھ مشیز بٹ نو فل اسکیل وار ان ریسنٹ ایئرز. ایفرٹس ریزولوشن آلسو ڈیفر وائز ویریئس پیس پروسیز اینڈ سیز فائر ایگریمنٹس ان پلیس فار کشمیر وائل Nagorno Karabakh has seen more sporadic efforts. تو Nagorno Karabakh نے جو مطلب انہی عرصے کے اندر ایک بڑی سطح پر اپنے فوجی تنازعات دیکھے, خاص طور پر 2020 میں جب کشمیر نے مسلسل جھڑپوں کا سامنا کیا. پھر اس کے مختلف حال یا یعنی کہ ٹائم کے اندر کوئی جو ایسے ممالک کوئی مکمل جنگ نہیں ہوئی, مطلب ہر اس کے علاوہ جس کو اس کے علاوہ جو اس کے اندر یعنی کشمیر کے لیے جو مختلف امن عمل ہے اور جنگ بندی ہے اس کے اوپر بھی معاہدہ موجود ہے, جبکہ جو Nagorno Karabakh اس میں وقفے سے بھی اس کے اوپر یعنی کہ کوششیں ہوئیں. دین انٹرنیشنل ریکوگنائزیشن, Nagorno Karabakh از انٹرنیشنلی ریکوگنائزڈ ان انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ اینڈ اٹ اسٹیٹ از اے پوائنٹ آف دا کنٹینشن. مین کشمیر آن دا ادر ہینڈ اٹس ریکوگنائزڈ ایز اے ریجن بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان تھرو بوتھ کمیونٹی انٹائرلی. تو اس میں جو Nagorno Karabakh اس میں عالمی سطح کے اوپر مطلب ایک اس کو آزاد ریاست کے طور پر تسلیم نہیں کیا گیا تھا, پھر اس کی جو حیثیت ہے وہ متنازع رہی. پھر کشمیر کو جس طرح دوسری طرف بھارت اور پاکستان کے درمیان جو ہے تقسیم شدہ ایک علاقہ ہے, یہ اسی طرح آذربائیجان کے درمیان ہے. تو یہ علاقہ مکمل طور پر یعنی کہ اپنی اپنی جو ملکیت کا دعویٰ کرتے ہیں. سو بہت Nagorno Karabakh اینڈ کشمیر کمپلیکس
and territorial conflicts with ethnic and religious undertones. They differ in their geographical context, the intensity of the conflicts, and the level of the international recognition and resolution efforts. So, Nagaland and Karabakh and Kashmir, which is a pechida علاقائی تنازعات ہیں جس میں نسلی اور مذہبی پہلو بھی ان تنازعات میں شامل ہیں. تو اگر ہم کا جغرافی تناظر میں دیکھیں تنازعات کی شدت اور بین الاقوامی شناخت تو اس کی کوشوں میں بھی فرق ہے. تو نیکسٹ کوشچن ہے, لاسٹ ٹو ڈیکیڈز ہیو سین دا رائز آف دا رائٹ ایز اے پورٹنٹ چیلنج ٹو دا لبرل ڈیموکریسیز تھرو آؤٹ دا ورلڈ. وٹ آر دا کازز آف دس رائز اینڈ ہاؤ کین اسٹیٹ اٹینڈ ٹو دس چیلنج. کازز ہم دیکھیں گے رائز آف دا رائٹ کے مین کے دائیں بازو کے جو رائز ہے اس کا عروج ہے اس کی کیا وجوہات ہیں. اکانومک انیکوالٹی, گلوبلائزیشن ہیز لیڈ ٹو اکانومک ڈس پارٹیز وی آر مینی فیل لیفٹ بیہائنڈ دی رائٹ ہیز کیپٹلائز آن دس ڈس کنٹینٹ پرومیسنگ ٹو ریسٹور جابز اینڈ اکانومک اسٹیبلٹی. تو جو معاشی مطلب لحاظ سے عدم برابری ہے تو اس چیز نے گلوبلائزیشن نے مطلب اس کو عدم برابری کو جو ہے وہ اکنامک ڈسپیریٹیز کو جو ہے مطلب کہ جنریٹ کیا جہاں سے بہت سے لوگ مطلب پیچھے رہ گئے ہیں. پھر اس طرح سے اس نے پھر اس کے علاوہ جو ہے وہ ڈسپیسیفائڈ میں بھی اضافہ کیا ڈسپیسیفیکیشن کے اندر. اس کے علاوہ جو نوکری ہیں یا اقتصادی استحکام اس کو بھی بحال کرنے کا اس کے اندر کوشش ہے. سو کلچرل بلیک ایز اے سوسائٹی از بیکم مور ڈیولپ سم پیپل فیل دیٹ دیئر کلچرل آئیڈنٹیٹی از انڈر تھریٹ دا رائٹ اپیلز ٹو دیز افیئرز آفن پرومیٹنگ نیشنلزم اینڈ اپوزنگ امیگریشن. تو جس طرح سے معاشرے جو ہے وہ پھر مطلب اس کے اندر ترقی ہوتی جاتی ہے تو کچھ لوگ یہ محسوس کرتے ہیں کہ ان کی شناخت جو ہے وہ ثقافتی لحاظ سے وہ خطرے میں ہے. تو جو مطلب کس طرح سے جو رائٹ یعنی کہ رائٹ آف دا رائٹ ہے تو اس کے یہ اس طرح کے مطلب کہ خوف سے یہ فائدہ اٹھاتا ہے اور اس طرح سے اکثر جو قومی پرستی ہے ان کو فروغ ملتا ہے. اس کے علاوہ جو ہے مطلب امیگریشن ہیں ان کے خلاف بھی ہوتا ہے. اور اگر ہم دیکھیں اس کے اسٹیبلشمنٹ کے اندر ڈس ٹرسٹ, مینی پیپل ہیو لوس ٹرسٹ ان دا ٹریڈیشنل پولیٹیکل پارٹیز الائٹس ویوئنگ دیم ایز کرپٹ اور آؤٹ آف دا ٹچ. سو دا رائٹ پریزنٹ اٹ سیلف ایز این آلٹرنیٹیو ٹو دا اسٹیبلش آرڈر. اگر ہم اسٹیبلشمنٹ کے اوپر اعتماد دیکھیں تو بہت سارے لوگوں نے جو روایتی ایک سیاسی جماعتیں یا مطلب ایک اشرافی ہے ان کے اوپر اپنا اعتماد کھو دیا ہے, انہیں وہ کرپٹ یا پھر جو ہے وہ انہیں اس طرح سے ویوئنگ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مطلب یہ آؤٹ آف ٹچ ہیں. تو اس طرح سے جو رائٹ ہے مین کے یہ پریزنٹس تو یہ خود کو مطلب موجودہ نظام کا ایک متبادل یہ اس کو سمجھا جاتا ہے. سو سوشل میڈیا انفلوئنس, دا رائز آف سوشل میڈیا از الاؤڈ رائٹ بینگ ایڈیاز ٹو سپریڈ مور ایزیلی اوپن یوزنگ پاپولسٹ ریٹورک ٹو گین سپورٹ. تو سوشل میڈیا کا جو اثر ہے سوشل میڈیا کے عروج نے جو ہے اس کے خیالات کے کو بھی زیادہ آسانی سے پھیلانے کی اجازت دی. پھر اس کے علاوہ جو پاپولسٹ تھے تقریریں تھیں اس کو استعمال کر کے بھی یہ اس کی حمایت حاصل کرتے ہیں. سو اس کے بعد رہتا ہے کہ ہاؤ اسٹیٹس کین ایڈریس دس چیلنج, پروموٹ اکنامک جسٹس, گورنمنٹ شوڈ فوکس آن ریڈیوسنگ اکنامک انیکوالٹی بائی کریٹنگ جابس, امپروونگ ایجوکیشن اینڈ انشورنگ فیئر ویجز. دس کین ہیلپ ایڈریس دا اکنامک گریونس دیٹ فیول رائٹ ونگ سپورٹ. تو اس حوالے سے جو ریاستی مطلب چیلنج کا مقابلہ ریاست کس طرح سے کر سکتی ہے ریاستیں, تو اگر معاشی انصاف کو فروغ دینا چاہیے, حکومت جو اقتصادی عدم برابری اس کو کم کرنے پر توجہ دینی چاہیے, نوکریاں پیدا کرنے, اس کے علاوہ تعلیم کو بہتر بنانے, منصفانہ تنخواہیں یا کو یقینی بنانے کے لیے جو یہ جو رائٹ ہے مطلب دائیں بازو ہیں اس کی حمایت کو بڑھانے کے لیے جو اقتصادی ہے اس کو اقتصادی مطلب گریونسز کو حل کرنے میں یہ مدد دے سکتا ہے. دین فوسٹر سوشل کوہیژن پروموٹنگ انکلوسیو پالیسیز دیٹ ریسپیکٹ کلچرل ڈائیورسٹی وائل ایڈریسنگ کنسرن اباؤٹ آئیڈینٹیٹی کین ہیلپ ریڈیوس دی کلچرل بیک لیش. تو جمہوری ادارے ہیں ان کی سالمیت کو محفوظ بنانا ضروری ہے اور اس کے ساتھ ساتھ حکومت میں جو ایک شفافیت کا عمل ہے اس کو بھی یقینی بنانا چاہیے تاکہ شہریوں کا اعتماد بحال ہو سکے. اس کے علاوہ سوشل میڈیا کی ریگولیشن ضروری ہے, مین اسٹیٹس کین امپلیمنٹ ریگولیشن ٹو پریوینٹ دا سپریڈ آف دا مس انفارمیشن اینڈ ہیٹ سپیچ آن سوشل میڈیا.
while also encouraging platforms to promote balanced and factual content. और इसके अलावा सोशल मीडिया को मुनज़्ज़म करना ज़रूरी है ताकि जो रियासतें हैं सोशल मीडिया पर जो गलत मालूमात या नफरत अंगेज तकरीर के फैलाव को रोकने के लिए मतलब कानून वगैरह नाफिज करते हैं नाफिज कर सकते हैं इस और इसके अलावा प्लेस प्लेटफॉर्म को फिर बैलेंस्ड और एक जिनके राइट के ऊपर मौजूद जो मवाद है उसको फ़रोग देने की फिर तरगीब भी दे सकते हैं. तो नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखेंगे. मोस्ट ऑफ द मेजर पोलिटिकल पार्टीज हैव कमिटेड to the reaction of the new province in Pakistan. Should new province be created or not in Pakistan? Elaborate your answer by giving references from the new province debate. The debate over creating new province in Pakistan is complex with arguments both for and against. Many arguments for creating new provinces. Better governance, small provinces can lead to more efficient governance and administration. It can bring government services closer to the people, addressing local issues more effectively. So, is tarah se के जो है वो बेहतर गवर्नेंस की जा सकते हैं. इनके छोटे सूबे हैं जो हैं वो ज़्यादा मौसर हुक्मरानी और इसके अलावा इंतजामिया का बस बन सकते हैं. हुकूमत की जो खिदमत हैं लोगों को तो उनकी वजह से वो लोग करीब तर आ सकते हैं. मकामी जो मसाइल हैं उनको ज़्यादा मौसर तरीके से हल कर सकते हैं. तो नेक्स्ट हम पॉइंट देखेंगे एड्रेसिंग इतने कैन रीजनल डिस्पैरिटीज का. सो न्यू प्रोविंस could give better representation to ethnic and regional groups who feel marginalized in the current provisional setup, promoting inclusivity and reducing tensions. तो इसके अलावा नस्ल देखें या महिला के लिहाज से अदम बराबरी तो उसका हल क्या है. जो नए सूबे हैं मतलब नस्ल इलाकाई ग्रुपों को जो भी बेहतर नुमाइंदगी दे सकते हैं. जो इसके अलावा जो मौजूदा मतलब सूबाई निज़ाम है वो उसमें वो खुद को पसमानदा महसूस करते हैं. तो इससे जो मजीद शमूलियत को भी फ़रोग मिलेगा और तनाव में भी कमी आएगी. तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट क्या है स्मॉलर प्रोविंसेस में अलाउ फॉर मोर फोकस इकोनॉमिक पॉलिसी टेलर्ड टू द नीड्स ऑफ द स्पेसिफिक रीजंस पोटेंशियली लीडिंग टू बेटर इकोनॉमिक डेवलपमेंट. जो छोटे सूबे हैं मतलब मखसूस इलाकों की जरूरत के मुताबिक ज़्यादा अपने पॉलिसियाँ अच्छी बना सकते हैं क्योंकि उनके इकतदी पॉलिसियों को अपने को मजीद बेहतर बना सकते हैं. फिर इकतदी तरक्की भी मुमकिन हो सकती है. तो नेक्स्ट हम देखेंगे कि इसके आर्गूमेंट्स अगेंस्ट जो न्यू प्रोविंसेस के अगेंस्ट हैं वो क्या है. इंक्रीज एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट इन क्रिएटिंग न्यू प्रोविंसेस वुड रिक्वायर सिग्निफिकेंट फाइनेंशियल रिसोर्स एस्टेब्लिश न्यू गवर्नमेंट विच कुड स्ट्रेन द नेशनल बजट. तो इसके जो खिलाफ हैं कुछ आर्गूमेंट्स न्यू प्रोविंसेस में तो उसमें यह है कि जो नए सूबे हैं उनकी तख्लीक से क्या होगा कि जो नए हुकूमतें हैं उनके क्याम के लिए काफ़ी माली वसाइल की ज़रूरत होगी. तो जो फिर कौमी बजट के ऊपर भी बोझ डाल सकती है. इसके अलावा पोटेंशियल फॉर कंफ्लिक्ट द प्रोसेस ऑफ ड्राइंग न्यू बाउंड्रीज माइट लेड टू डिस्प्यूट्स एंड कंफ्लिक्ट्स अमंग डिफरेंट एथनिक एंड रीजनल ग्रुप्स पोटेंशियली डिस्टेबलाइजिंग द कंट्री. तो इसके अलावा जो नए सरहद हैं उनका तयन करना उसके हवाले से अमल करना फिर मुख्तलिफ नस्ली और जो इलाके के ग्रुप हैं उनके दरमियान तनाज़ा झगड़े मतलब इनको हल करना. तो इस तरह के चीज़ें जो हैं वो मुल्क को अगर मुस्तहकम कर सकती हैं. सो इस तरह से जो नए सूबे हैं उनकी मतलब के जो तख्लीक है या इलाकई तकसीम है वो मजीद गहरी हो सकती है. मुल्क मुतहद करने की बजाय मुल्क जो है वो टुकड़े टुकड़े भी हो सकते हैं. So the decision to create new provinces in Pakistan should be carefully considering both the potential benefits of better governance, representation and risk of the increased cost, conflict and divisiveness and national consensus is essential to ensure that any such move strengthens rather than weakens the country. The Pakistan ke andar jo naye soobe hain unki takhleeq ko agar hum dekhen to uske hawale se faisla ehtiyat se kiya jana chahiye. इनके दोनों जो मुमकिन फ़ायदे हैं जैसे कि बेहतर बनानी है बेहतर नुमाइंदगी है इस तरह के खतरा इनके अजाफी अखराज तनाजात तफरीक वगैरह इसको भी मद्देनजर रखना चाहिए. तो फिर किसी भी इकदाम को यकीनी बनाना ज़रूरी है और मुल्क को ताकि वो मुल्क को मजबूत करे और मुल्क को कमज़ोर ना करे. नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखेंगे. सम स्कॉलर्स टर्म अफगान पीस डील इज द US विड्रॉल डील. डू यू एग्री आंसर द क्वेश्चन व्हाइल डिस्कसिंग द काउंटर्स ऑफ अफगान पीस प्रोसेस. अफगान अमन माहे को क्या अमरीकी इनकला के माहे की तरफ समझा जा सकता है. तो कुछ जो इसके अंदर जो मतलब के जो महक्कीन हैं तो अफगान अपने माहे को अमरीकी इनकला के माहे के तौर पर बयान करते हुए इसके नजरिए के लिए हमने इसके नजरिए की जो है वो हमने वजाहत करनी है.
So controls are the one peace process. U.S. Taliban negotiations. The peace process of apparently involved negotiations between the U.S. and the Taliban. The focus was on the withdrawal of the U.S. troops from Afghanistan, while the Taliban agreeing not to allow Afghanistan soil to be used for terrorism against the U.S. نہ تو اس کے علاوہ جو امریکی طالبان امریکہ اور طالبان کے مذاکرات ہیں ان کے جو امن ہے بنیادی طور پر امریکہ اور طالبان کے مذاکرات پر پھر مشتمل تھا اس کا مرکز جو ہے وہ امریکی فوجوں کے افغانستان سے انخلا تھا کیونکہ طالبان جو ہے انہوں نے امریکی دہشت گردی کے خلاف افغان سرزمین کے استعمال پر بندی لگانے پر بھی اتفاق کیا دین ایکسکلوژن آف افغان گورنمنٹ افغان گورنمنٹ واز ناٹ اے سینٹرل پارٹی ان دا انیشل سٹیجز آف دا نیگوشیشنز لیڈنگ ٹو کریٹیسزم دیٹ دا ڈیل prioritize US interest over Afghan sovereignty and stability. تو اس کے امریکہ جو ہے وہ دہشت گردی کے لیے افغان سرزمین کے استعمال پر بندی لگانے پر اتفاق کرتا ہے اس کے علاوہ جو ابتدائی مرحل کے حکومت افغان حکومت ہے وہ مذاکرات کا بھی ایک فریق نہیں تھی جو افغان حکومت کے مذاکرات میں تو لیکن جس پر تنقید کی گئی معاہدہ نے پھر امریکی مفادات کو بھی افغان خود مختاری اور استحکام پر ترجیح دی So next troop withdrawal timeline. The agreement is set a timeline of the withdrawal of the U.S. and NATO forces by the understanding that the Taliban would engage in intra-Afghan dialogue and reduce violence. اگر ہم دیکھیں فوجی انقلاب کا ٹائم لائن کی ٹائم لائن تو معاہدے کے اندر جو امریکی اور نیٹو فورسز کی انقلاب کے لیے ٹائم لائن متعین کی گئی اس سمجھوتے پر کیا ہوا طالبان نے افغان داخلی بات چیت میں شرکت اور تشویش کم کرنے کا وعدہ کیا اس کے علاوہ کنڈیشنل کمٹمنٹس اینڈ دا ڈیل انکلوڈڈ کمٹمنٹس فرام دا طالبان ٹو پرمٹ ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کین انگیج ان پیس ٹاکس بٹ مینی سا دیز اے سیکنڈری ٹو دا پرائمری گول آف دا یو ایس ٹروپ ودرال تو معاہدے کے اندر جو طالبان سے مطلب دہشت گرد سرگرمیاں تھیں ان کو روکنے اور اس کے علاوہ امن مذاکرات میں شامل ہونے کے بھی وعدے کیے گئے تھے لیکن بہت سے لوگوں نے ان امریکی فوجوں کے انخلا کے بنیادی مقصد کے مطلب کہ ان کے برابر سمجھا تو نیکسٹ ہم دیکھیں گے اس کے انالیسز یو ایس ویٹرل فوکس دا ڈیل از آفن سین از مور اباؤٹ دا یو ایس ایگزیسٹنگ افغانستان ریدر دین سیکورنگ ا لاسٹنگ پیس سو ایمفیسائز ان ٹرو ویڈرا ود آؤٹ روبسٹ گارنٹی فار ا سٹیبل پولیٹیکل فیوچر ان افغانستان سپورٹ دا آرگومنٹ دیٹ اٹ واز مور اف دا ویڈرل ایگریمنٹ یہ جو معاہدہ تھا اکثر امریکہ کو افغانستان سے واپسی کے بارے میں سمجھا جاتا ہے پھر اس کے بجائے جو افغانستان میں دیر ایک امن کو یقینی بنانے کے اوپر پھر اس کے علاوہ جو فوجی انخلا تھا اس کے جو افغانستان میں مستحکم سیاسی مستقبل ہے اس کی ضمانت کے بغیر اس بات کی حمایت کرتا ہے کہ زیادہ تر انخلا کیا تھا معاہدہ تھا دین چیلنجز ٹو پیس دا انٹر افغان ڈائلاگ ہیز بین فراٹ وتھ چیلنجز اینڈ وائلنس ہیز کنٹینیوڈ لیڈنگ ٹو کنسرن دیٹ دا ڈیل ڈڈ ناٹ ایڈیکوئٹلی ایڈریس دا انڈر لائن ایشوز نیڈیڈ فار پیس ان افغانستان تو افغان جو ہے وہ داخلی بات چیت میں مشکلات کا سامنا رہا ہے افغانستان کے اندر اور اس وقت بھی تشویش پائی جاتی ہے ان کے خدشات پیدا ہوئے ہیں کہ اب معاہدے نے افغانستان میں حقیقی امن کے لیے جو ضروری اور بنیادی مسائل تھے ان کو مؤثر طور پر حل نہیں کیا تو ورلڈ افغان پیس ڈیل ایم دی اینڈنگ دا کنفلکٹ اس پرائمری فوکس آن یو ایس لیڈر فار دا ویو دیٹ اٹ واز مور اباؤٹ اینڈنگ یو ایس انوالومنٹ دین انشورنگ لانگ ٹرم پیس دا ایکسکلوژن آف دا کی افغان اسٹیک ہولڈرز ان دا ارلی اسٹیجز اینڈ دا آن گوئنگ اسٹیبلٹی ان دا کنٹری فردر رینفورس دس پرسپیکٹو یہ جو افغان معاہدہ تھا تو اس کا مقصد کیا تھا کہ جو تنازعات ہیں تصادم ہیں اس کو ختم کیا جائے اس کی بنیادی جو توجہ تھی وہ امریکی انقلاب پر تھی تو اس نظریے کی یہ حمایت کرتی ہے کہ زیادہ تر جو امریکہ مداخلت کے جو خاتمے کے بارے میں تھا طویل مدتی امن کو یقینی بنانے کے بارے میں تھا اس کے علاوہ ابتدائی مرحلے کے اندر جو افغان اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ پھر ان کو بھی وہ بھی جن کو نکلے اور اس کے حساب سے جو ملک کے اندر استحکام جاری استحکام ہے عدم استحکام اس نظریے کو بھی مزید تقویہ دیتا ہے سو نیکسٹ کوسچن ہم دیکھیں گے ہاؤ از ملٹرائزیشن آف آرٹیفیشیل انٹیلیجنس اینڈ کمپیوٹنگ ریولیوشنائزنگ دا ملٹری افیئرز جو مصنوعی ذہانت اور کمپیوٹنگ کی مطلب عسکریت ہے فوجی امور کے اندر انقلاب ہے یہ کیا ہے سو ملٹرائزیشن آف آرٹیفیشیل انٹیلیجنس اینڈ کمپیوٹنگ از سگنیفیکنٹلی چینجنگ ہاؤ ملٹری آپریشنز آر کنڈکٹیڈ دین کی ویز اے آئی اینڈ کمپیوٹنگ اور ریولیوشنائزنگ ملٹری افیئرز سو آٹونومس ویپنز انیبل دی ڈیولپمنٹ آف دی ویپنز دیٹ کین آپریٹ وداؤٹ ہیومن انٹروینشن ڈرونز اینڈ ادر آٹونومس سسٹم کین آئیڈینٹیفائی ٹریک اینڈ انگیج ٹارگیٹس ود ہائی پرسیژن ریڈیوسنگ دی نیڈ فار ڈائریکٹ ہیومن انوالومنٹ تو اس کے اندر جو عسکریت فوجی آپریشن ہیں ان کی جو طریقے ہیں ان کی بنیاد پر یہ اے آئی ان کو تبدیل کر رہی ہے کمپیوٹنگ فوجی امور کے اندر جو مطلب کیسے
ये इनके इनकलाब ला रही है, ये हथियारों की, ये जो है हथियारों की तरक्की को भी प्रमोट करता है, जो इंसानी मदाखल के बगैर भी काम कर सकते हैं। और इसके अलावा जो ड्रोन और दीगर जो खुद का निज़ाम है वो अदब के क्वेश्चन कर सकता है। इसके अलावा निगरानी के ऊपर कार्रवाइयों जो मुतलब की जाती हैं, और इसके अलावा में जो बेहतरी के इसके बेहतरी आ रही है AI की वजह से, और इसने मजीद इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा कामयाब बनाया है। इससे बरह रास्त इंसानी मदाखलत की भी ज़रूरत कम पड़ती है इसकी वजह से। उसके बाद इनहेंस डिसीजन मेकिंग, एडवांस कंप्यूटिंग अलाउज फास्टर एंड मोर एक्यूरेट एनालिसिस ऑफ लार्ज अमाउंट्स ऑफ डेटा, सो हेल्प्स मिलिट्री लीडर्स मेक क्विकर एंड बेटर इन्फॉर्म्ड डिसीजन ऑन द बैटल फील्ड, बेहतर फैसला साजी के अंदर इसने हेल्प के मिल की जदीद कंप्यूटिंग जो है उसमें बड़ी मकदार में भी डेटा की तेज़ और इसके अलावा उसका दुस्त तजिए की सहूलत दी। फिर इसके अलावा फौजी रहनु लीडर्स को मतलब जो मैदान जंग थे उनके अंदर तेज़ और बेहतर मालूम पर भी फैसले करने के अंदर मदद की जाए। साइबर वारफेयर इन कंप्यूटिंग आर सेंट्रल टू मॉडर्न साइबर वारफेयर स्ट्रेटजी, दे आर यूज्ड टू डिटेक्ट प्रिवेंट एंड रिस्पॉन्ड टू साइबर अटैक एंड कैन ऑल्सो बी एम्प्लॉयड इन लॉन्चिंग ऑफेंसिव साइबर ऑपरेशन अगेंस्ट एडवर्सरीज। इसके अलावा जो है AI और कंप्यूटिंग की जदीद साइबर जंग की हिकमत अमल में मरकजी किरदार अदा करती है। ये जो साइबर हमले हैं तो उनका पता लगाने के लिए, उनसे बचने के लिए, फिर उनको रिस्पॉन्ड करने के लिए AI इस्तेमाल होती है। इसके अलावा दुश्मन के खिलाफ जो साइबर ऑपरेशन हो रहे थे उनमें भी AI का इस्तेमाल किया जाता है। और इसके अलावा हम देखेंगे इसकी इंटेलिजेंस गैदरिंग, AI इंप्रूव्स इंटेलिजेंस गैदरिंग बाय एनालाइजिंग डाटा फ्रॉम वेरियस सोर्सेज सच एज सैटेलाइट इमेजेस, सोशल मीडिया कम्युनिकेशन, सो दिस प्रोवाइड अ क्लियर पिक्चर ऑफ एनिमी एक्टिविटीज एंड इंटेंशंस। तो इस जो ये मुख्तलिफ तरह से डेटा का तजिया करके फिर खुफिया मालूम को बेहतर बनाती है। इसके अलावा सेटेलाइट इमेज, सोशल मीडिया मौसलात, ये जो दुश्मन की सरगर्मियाँ होती हैं और यानी कि जो इदारों की वाज तस्वीर भी फिर फराहम करती है उनके इरादों की। और इसके अलावा ट्रेनिंग और सिमुलेशन, AI पावर्ड सिमुलेशन आर यूज फॉर ट्रेनिंग सोल्जर्स इन रियलिस्टिक सिनेरियो, हेल्पिंग देम टू प्रिपेयर फॉर एक्चुअल कॉम्बैट सिचुएशन विदाउट द रिस्क एसोसिएटेड विद लाइव एक्सरसाइजेस। और इससे जो इससे मतलब के चलने वाली चीज़ें हैं सिमुलेशन है, उसका इस्तेमाल जो है फौजियों को मजीद भी एक बेहतर मंजरनामे बेहतर तरबियत की तरफ लेकर जाता है, जो उन्हें असली जंग हालात में के लिए भी तैयार करता है। फिर बगैर लाइव मशकों के भी इसके हवाले से जो है क्या होते हैं खतरात होते हैं। तो इसके अलावा हम देखें इसको कंक्लूजन में इंटीग्रेशन ऑफ द AI कंप्यूटिंग एंड मिलिट्री अफेयर इज मेकिंग ऑपरेशन मोर एफिशिएंट प्रिसाइज एंड अडॉप्टेबल, हाउएवर इट आल्सो रेजेस एथिकल एंड सिक्योरिटी कंसर्न एज द रिलायंस ऑन ऑटोनॉमस सिस्टम एंड साइबर कैपेबिलिटीज इंट्रोड्यूस न्यू चैलेंजेस टू ग्लोबल सिक्योरिटी। तो मिलिट्री मोर के अंदर ये जो कंप्यूटिंग का इंतजाम है इनके ऑपरेशन को ज़्यादा मसर दुरुस्त और मजीद बेहतर बनाता है, इससे इखलाक की सिक्योरिटी के मसाइल भी उभरते हैं। लेकिन जो खुद का निज़ाम है और साइबर सलाहियतें के ऊपर जो इनसार है साल में सिक्योरिटी के लिए एक चैलेंज भी पैदा करता है। देन डिलीनेट द वेज इन विच COVID-19 हैज़ अफेक्टेड द कंट्रोल्स ऑफ द कंटेम्पररी वर्ल्ड ऑर्डर, तो COVID-19 ने जो मौजूदा आलमी निज़ाम है उसको किस तरह मुतासर किया, COVID-19 पर जो इसके मुतलिक तरीकों से मतलब किस तरह उसने गहरा असर डाला। COVID-19 ने सिग्निफिकेंटली इम्पैक्टेड द कंटेम्पररी वर्ल्ड ऑर्डर इन सीरियल वेज, शिफ्ट इन ग्लोबल पावर डायनेमिक्स, द पेंडेमिक हैज़ हाइलाइटेड द वल्नरेबिलिटीज ऑफ द पावरफुल नेशन लीडिंग टू शिफ्ट इन अ ग्लोबल इन्फ्लुएंस, कंट्रीज लाइक चाइना हैव गेन मोर प्रोमिनियंस बाय मैनेजिंग द क्राइसिस इफेक्टिवली एंड प्रोवाइडिंग एड टू अदर्स। तो आलमी ताकत जो है मतलब इस वबा ने मतलब ताकतों को फिर मजीद उनकी कमजोरियों को उजागर किया, इससे जो आलमी इन्फ्लुएंस थे उसमें तब्दीली आई। चाइना जैसे मालिक ने भी बहरान को मसद देकर संभाला, इसके अलावा दूसरों को भी इमदाद फराहम करके उनके बहुत सारी चीज़ों के अंदर बेहतर किरदार अदा किया। इसके अलावा इकॉनमी के रिसेशन है रिसेशन सो COVID-19 ट्राइगर्ड ग्लोबल इकॉनमिक डाउनस्ट्रीम इफेक्टिंग ट्रेड इन्वेस्टमेंट एंड ग्रोथ, मेनी कंट्रीज आर नाउ फोकस्ड ऑन डोमेस्टिक रिकवरी लीडिंग टू लेस ग्लोबल कोऑपरेशन एंड मोर प्रोपिनिज्म। तो इसके अलावा जो इसके अंदर मुआशी बहरान आया मतलब COVID-19 ने आलमी इक्तसादी बहरान को जन्म दिया, तजारत सरमाकारी तरक्की मुतासर हुई, फिर बहुत से ममालिक ने मुल्क की भाली के ऊपर बहुत जमा रकूज की, इसके नतीजे में जो आलमी तावन है उसमें भी कमी और तहफ़ पसंदी के अंदर मजीद अजाफा हो गया। इसके अलावा स्ट्रेन इंटरनेशनल रिलेशन इन पेंडेमिक है, स्ट्रेन रिलेशन बिटवीन कंट्रीज स्पेशली ओवर इश्यूज लाइक वैक्सीन डिस्ट्रीब्यूशन इन द ओरिजिन ऑफ द वायरस,
viruses. So tensions have increased between major powers, particularly the US and China. So بین الاقوامی جو تعلقات ہیں اس میں اس وبا نے ممالک کے درمیان تعلقات خاص طور پر ویکسین کی تقسیم وائرس کے جو آغاز ہے اس کے اوپر اختلافات کی وجہ سے بہت سے ماحول کو کشیدہ کر دیا بڑی طاقتیں خاص امریکہ اور چائنا کے درمیان بھی تناؤ بڑھا اس کے علاوہ ڈیجیٹل گورننس کی رائز ہوئی تو وتھ فزیکل انٹریکشنز لمیٹڈ دی ریلائنس آن ڈیجیٹل ٹیکنالوجی ہیز انکریز دس ہیز ایکسلریٹڈ ٹرینڈز ان ڈیجیٹل گورننس سائبر سیکورٹی کنسرن اینڈ ڈیجیٹل ڈیوائڈ ڈیجیٹل ڈیوائڈ بٹوین کنٹریز تو جو اس کے مین کے تعاملات وغیرہ ہیں قید بندی ڈیجیٹل ٹیکنالوجیز پر انحصار مزید بڑھ گیا اس میں تو اس نے ڈیجیٹل جو حکمرانی ہے اس کی سائبر سیکورٹی کے مسائل اور اس کے ساتھ دیس کے ممالک درمیان جو ڈیجیٹل فرق تھا اس کو تیز کیا ہیلتھ اینڈ سیکورٹی انٹر کنیکٹڈ COVID-19 has shown how public health is linked to national and global security. There's no greater focus on preparing for health crisis as part of the national security strategies. تو اس سے جو ہے وہ صحت اور سیکورٹی کا بھی سے جڑی تھی مطلب COVID-19 نے ظاہر کیا کہ عوامی صحت جو ہے وہ قومی اور عالمی سیکورٹی سے کس طرح جڑی ہوئی ہے صحت کے جو بحرانوں کے حوالے سے جو تیاری تھی قومی سیکورٹی حکمت عملی کے اس طور پر پھر مزید اس کے بعد جو ہے وہ توجہ دی گئی تو So COVID-19 has reached the world order by shifting power dynamics, affecting economies, strengthening international relations, accelerating digital trends and linking health with security. The pandemic has left a lasting impact on how countries interact and prioritize their policies. So COVID-19 نے جو عالمی نظام سے اس کی طاقت کو اس کی معیشت کو بین الاقوامی تعلقات کو اس کے علاوہ ڈیجیٹل رجحانات کو سیکورٹی سیاحت اور سیکورٹی کے مطلب کہ یہ ساری چیزیں کس طرح سے جو ان کے درمیان جو جڑے ہیں وہ تعلقات ہیں ان کے اندر تبدیلی لائی اور اس طرح سے پھر ان کو ایک نئے سرے سے ایک نئی چیز سے پھر تشکیل دی تو اس وبا نے جو ہے ممالک کے درمیان پھر جو پالیسیاں تھیں ان کے ترجیحات ہیں ان پالیسیوں کی ترجیحات کے اوپر بھی کافی اثر ڈالا